بیک شادی ہالز کے اوقات کار بڑھانے پر غور شروع ہو چکا ہے۔ ضلع انتظامیہ کا صوبائی حکومت سے رہنمائی لینے کا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ ضلع انتظامیہ چیف جسٹس کی تجویز کے بعد پنجاب حکومت کو نوٹ بھیجے گی۔ مزید تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے عمران ملک سے۔ عمران آگاہ کیجیے۔ آج بالکل آج چیف جسٹس کا شادی حال کے اوقات کار بڑھانے پر ڈی سی لاہور صالح سعید سے مکالمہ ہوا ہے، جس میں ضلع انتظامیہ کا شادی کے اوقات کار پر ایک گھنٹہ اضافہ کے لیے صوبائی حکومت سے رہنمائی لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ ضلع انتظامیہ چیف جسٹس کی تجویز کے بعد صوبائی حکومت کو نوٹ بھیجے گی، جبکہ ڈی سی لاہور صالح سعید نے نوٹ تیار کرنے کے لیے متعلقہ افسران کو ہدایت کر دی ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا عمران۔